बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ी अहम समाअत हुई है। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को चैलेंज किया गया था। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी और परवेज़ इलाही ने भी बड़ी अहम दरख्वास्त दी थी। रात गया ये दरख्वास्त दायर हुई थी और रात गया दरख्वास्त दायर होने के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज इसके ऊपर समाअत की। 3 रुकनी बेंच था। चीफ जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल साहब की सरबराही में जस्टिस एजाजुल हसन साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब 3 रुकनी बेंच था। ये सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में था। हम भी सुबह 9 बजे पहुँच गए थे और जो कार्रवाई है वो 11 बजे शुरू हुई और फवाद चौधरी और असद उमर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी मौजूद थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के और PTI के जो MPs थे वो भी मौजूद थे। जैसी अदालत में समाअत शुरू हुई तो आप जानते हैं कि अहम सवाल ये था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की डायरेक्शन पर वज़ीर आला का इलेक्शन होता है, तो वो वज़ीर आला का इलेक्शन जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की डायरेक्शन पर होता है उसमें डिप्टी स्पीकर सुप्रीम कोर्ट का नाम इस्तेमाल करता है और डिप्टी स्पीकर अपनी जेब से एक लिफाफा निकालता है और वो कहता है जी कि ठीक है 186 नंबर हैं परवेज़ इलाही के और इसमें 179 नंबर हैं हमज़ा शहबाज के, लेकिन मेरे पास वो अपनी जेब से निकालता है ख़त और कहता है जी कि मेरे पास एक लेटर आया है और ये जो पार्टी हेड है मुस्लिम लीग काफ का उसकी तरफ से ये लेटर आया है और इसकी रोशनी में जो काफ लीग के 10 वोट हैं वो आर्टिकल 63A की रोशनी में मैं उनको रिजेक्ट करता हूँ। अच्छा, उनको कहा गया कि भाई आर्टिकल 63A में भी और जो इंटरप्रेटेशन की है, जो इंटरप्रेट किया है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सदारती रेफरेंस में, कहीं जिक्र नहीं किया पार्टी हेड का। वहाँ पर जिक्र सिर्फ एक हो रहा है पार्लिमानी पार्टी का, पार्लियामेंट्री पार्टी का, पार्लिमानी जो पार्टी का हेड है उसका जिक्र हो रहा है और तो किसी का जिक्र नहीं हो रहा। अच्छा, अब ये बात कौन समझाता उसको? ये तो सुप्रीम कोर्ट ही समझा सकती है। अच्छा, जब समाअत शुरू हुई तो उमर रज़ा बंदयाल साहब ने, जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने ज़्यादा सवालात किए। उमर रज़ा बंदयाल साहब ने सवाल किया कि हाँ जी आपका क्या केस है। उन्होंने कहा जनाब आपके पास एक केस था और एक दरख्वास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से आपके पास दायर की गई थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो दरख्वास्त दायर हुई उसमें आपने कहा कि आइन और कानून के मुताबिक 22 जुलाई को इलेक्शन होगा। 22 जुलाई का दिन आ जाता है और 22 जुलाई का जो इलेक्शन था वो आइन और कानून के मुताबिक नहीं करवाया जाता। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कैसे नहीं करवाया गया, कौन सी आइनी खिलाफ वर्जी हुई है? तो सुप्रीम कोर्ट को बताया गया कि आइनी खिलाफ वर्जी ये हुई है कि जो डिप्टी स्पीकर हैं, डिप्टी स्पीकर ने जो अदालत ने पूछा अच्छा पहले टोटल कितनी मेंबरशिप है, टोटल मेंबरशिप बताई गई। फिर अदालत ने पूछा अच्छा दोनों कैंडिडेट्स ने कितने कितने नंबर लिए हैं, तो अदालत को बताया गया कि 186 था परवेज़ इलाही का और 179 थे दूसरी तरफ जो उम्मीदवार थे हमज़ा शहबाज उनके। अदालत ने कहा अच्छा तो इसका मतलब है कि परवेज़ इलाही के वोट ज़्यादा थे। उन्होंने कहा हाँ जी परवेज़ इलाही के वोट ज़्यादा थे, लेकिन परवेज़ इलाही को जो डिप्टी स्पीकर है उन्होंने रूलिंग दी है और डिप्टी स्पीकर ने रिजेक्ट कर दिया है। उमर रज़ा बंदयाल साहब ने कहा क्यों, किस बुनियाद पर रूलिंग दी है? रूलिंग किस सफ़े पर लगी हुई है? वो रूलिंग की तरफ ले गए। अली ज़फ़र साहब ने कहा जनाब क्वेश्चन ऑफ लॉ ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो 17/5/2022 का ऑर्डर है सदारती रेफरेंस में, क्या उसमें कहीं सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि पार्टी हेड के पास ये इख्तियार है कि वो जो पार्टी हेड जो डायरेक्शन भेजेगा उसके पाबंद हैं पार्लिमानी पार्टी? अली ज़फ़र साहब ने कहा जनाब ये काफ लीग के टोटल 10 MPs हैं और यही पार्लिमानी पार्टी है। 10 MPs परवेज़ इलाही को वोट दे रहे हैं तो उसका मतलब ये है कि पार्लिमानी पार्टी ने तो अपना जो माइंड था वो डिस्क्लोज़ कर दिया कि पार्लिमानी पार्टी क्या चाहती है। अब क्या पार्टी हेड के पास ये वीटो पावर है या वो डिक्टेटर है कि वो अपनी मर्ज़ी चलाए और पार्लिमानी पार्टी जो चाहती है पार्लिमानी पार्टी को उठा के वो फेंक दे और वो अपनी मर्ज़ी करे? क्या ये वीटो पावर्स हैं? तो अदालत ने कहा कि नहीं, ये वीटो पावर्स हमारा जो 18वीं तरमीम इन्होंने की, 14वीं तरमीम में कुछ और था, 18वीं तरमीम में इन्होंने पार्लियामेंट्री पार्टी का जिक्र किया और जो पार्टी हेड था उसको ख़त्म कर दिया। अली ज़फ़र साहब ने कहा इस वजह से ख़त्म किया गया था कि ये जो डिक्टेटरशिप है ये ख़त्म हो सके, ये जो पार्टी हेड की बदमाशी है वो ख़त्म हो सके, जो पार्लियामेंट में मेंबरान बैठे हैं उनकी मर्ज़ी हो। अब ये हो सकता है कि अदालत को कहा कि ये हो सकता है कि कोई पार्लिमानी हेड है जो मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट नहीं है। जब वो मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट नहीं है तो वो पार्लियामेंट के फ़ैसले कैसे कर सकता है? यही वजह है
کہ جب لیجسلیشن نے اختیار دیا پارلیمانی پارٹی کو، اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ پارلیمانی پارٹی کے بعد یہ اختیار ہوگا، پارلیمانی پارٹی اس اختیار کو استعمال کرے گی۔ وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر ہماری پارٹی کے لیے بہتر کیا ہے، ہماری پارٹی کی جمہوریت کے لیے کیا بہتر ہے، وہ یہ فیصلہ کر سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ اچھا یہ بتائیں کہ جو پارلیمانی پارٹی ہے اس کی طرف سے کوئی لیٹر پہلے جاری کیا گیا تھا؟ تو علی ظفر صاحب نے کہا جناب فلاں صفحے پر وہ لیٹر لگا ہوا ہے جو پارلیمانی پارٹی کے ہیڈ نے جاری کیا، اس میں پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا، پارلیمانی پارٹی نے اپنا کینڈیڈیٹ جس کو 22 جولائی کو ووٹ کرنا تھا، تو اس کینڈیڈیٹ کا نام پرویز الہی تھا، اور یہ ہم نے ڈپٹی اسپیکر کو جمع کروایا، ڈپٹی اسپیکر کی فائل میں لگا ہوا تھا یہ والا، اور ڈپٹی اسپیکر یہ ساری چیزیں جانتا تھا، لیکن ڈپٹی اسپیکر نے بدنیتی یہ کی کہ سپریم کورٹ کے کندھے پر رکھ کے اس نے چلائی ہے، اور بار بار وہ کہتا تھا سپریم کورٹ کا فیصلہ، اور اس نے جو پارٹی ہیڈ کا معاملہ تھا یا جو پارلیمانی پارٹی کا معاملہ تھا اس کو بالکل جو ہے وہ نظر انداز کیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے فرمایا کہ چلیں آرٹیکل 63A پڑھیں۔ آرٹیکل 63A کو جو موجود تھے وہاں پر علی ظفر صاحب، انہوں نے آرٹیکل 63A کو پڑھا۔ آرٹیکل 63A کو پڑھنے کے بعد جو عدالت نے کہا کہ اچھا اب ہمارا آپ جو 17 مئی کا جو ہمارا ہے آرڈر ہے اس کو بھی آپ پڑھیں۔ 17 مئی کا آرڈر علی ظفر صاحب نے پڑھا۔ اچھا اب مزے کی بات یہ ہے کہ آرٹیکل 63A میں تو لکھا ہوا ہی پارلیمانی لیڈر ہے، جو آرٹیکل 63A ہے اس میں جو دوسرا سوال تھا کہ کیا اس کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا یا نہیں ہوگا، جب عدالت کی طرف سے یہ کہا گیا تو اس پر آنریبل جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ پیرا نمبر 3 پڑھیں ہماری ججمنٹ کا۔ پیرا نمبر جب 3 پڑھا تو پیرا نمبر 3 میں بڑا کلیئرلی سپریم کورٹ نے لکھا کہ جو پارلیمانی پارٹی کی طرف سے ڈائریکشن ہوگی، اگر کوئی اس کی خلاف ورزی کرے گا تو وہ ڈیفیکٹو ممبر ہوگا اور اس کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا۔ عدالت نے کہا وہ آپ اپنا لیٹر پڑھیں۔ وہ لیٹر پڑھا اور وہ لیٹر لگا ہوا تھا پارلیمانی پارٹی کا۔ عدالت نے کہا کہ وہ لیٹر پڑھیں، عدالت میں وہ لیٹر پڑھا گیا۔ پھر عدالت نے کہا اچھا چودھری شجاعت کی طرف سے جو لیٹر جاری ہوا وہ بھی پڑھیں۔ چودھری شجاعت کی طرف سے جو لیٹر جاری ہوا وہ بھی عدالت میں پڑھا گیا۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ عدالت نے کہا کہ یہ ڈپٹی اسپیکر کیسے لکھ دے سکتا ہے کہ جی، اور ڈپٹی اسپیکر سے 2 بڑے بلنڈر ہوئے، کیونکہ لکھا لکھایا آرڈر تھا۔ ڈپٹی اسپیکر نے تو ایک اپنے آرڈر میں بھی سپریم کورٹ کے فیصلے کا حوالہ دے دیا، یعنی سپریم کورٹ کو اب یہ دیکھنا پڑ گیا ہے کہ ہمارے فیصلے کو مس یوز کیا گیا ہے، ہمارے فیصلے کو مس کوڈ کیا گیا ہے، اور یہ کنسیل کیا گیا ہے جو اصل فیصلہ تھا، اور بدنیتی کی گئی ہے۔ ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پر کلیئرلی اپنے جو رولنگ تھی ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ، ڈپٹی اسپیکر نے اس میں لکھا ہے کہ پارٹی ہیڈ کی ڈائریکشن یہ تھی کہ یہ اس کو ووٹ نہیں دیں گے اس کو دیں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پارٹی ہیڈ کی ڈائریکشن، عدالت نے کہا دوسری دفعہ پڑھیں پارٹی ہیڈ، تو عدالت نے کہا یہ پارٹی ہیڈ کی ڈائریکشن پر کیسے ہو سکتا ہے؟ عدالت نے یہ کہا کہ جو ڈپٹی اسپیکر ہے ہمیں نہیں سمجھ آئی کہ ہماری جو ججمنٹ ہے اس میں کس جگہ لکھا ہوا ہے کہ پارلیمانی ہے جو پارٹی ہیڈ ہے وہ یہ کر سکتا ہے۔ عدالت نے کہا کہ ڈپٹی اسپیکر کو اس کو ہم ذاتی حیثیت میں طلب کر لیتے ہیں، ہم ڈپٹی اسپیکر سے پہلے یہ تو پوچھیں نا کہ بھئی آپ نے جو ہمارے فیصلے کو مس کوڈ کیا ہے کہاں لکھا ہے، کوئی پیرا ہمیں بھی تو بتا دیں، کیا پتہ ہم نے نہ دیکھا ہو، ڈپٹی اسپیکر بہت زیادہ سمجھدار ہو، ایکسٹرا سمجھدار ہو، اور وہ ہم سے زیادہ چیزوں کو بہتر سمجھتا ہو، اور اس کو نہ پتہ ہو، ہمیں نہ پتہ ہو اور اس کو پتہ ہو اور اس نے دیکھ لیا ہو تو ہمیں وہ بھی آ کے بتا دے۔ تو عدالت نے ڈپٹی اسپیکر کو بھی بلا لیا۔ ڈپٹی اسپیکر کے ساتھ جو چودھری شجاعت کو اس میں پارٹی بنایا گیا تھا، چودھری شجاعت کے ساتھ حمزہ شہباز کو پارٹی بنایا گیا تھا، عدالت نے کہا کہ ان دونوں کو بھی، اٹارنی جنرل صاحب کا کہا کہ ان کو بھی بلا لیں، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو بھی بلا لیں۔ تو بتایا گیا جی کہ اٹارنی جنرل صاحب موجود نہیں ہیں، تو وہ میں نے آپ کو بتایا تھا انہوں نے اٹارنی جنرل صاحب کو لنڈن بھجوایا ہے تاکہ یہ معاملہ پینڈنگ رہے، لیکن یہ پینڈنگ رہنے والا معاملہ نہیں تھا۔ ایک اہم سوال، امتیاز صدیقی صاحب جو وکیل تھے پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے کہا کہ جناب حلف ہو گیا ہے، تو عدالت نے کہا حلف تو پہلے بھی ہوا تھا، کیا ہو گیا تو عدالت نے کہا ہم نے دیکھا ہے وہ صبح حلف ہوا ہے، اور وہ ایسے بھی کہہ رہا تھا، یہ عمر رضا بندیال صاحب نے فرمایا۔ اچھا، عمر رضا بندیال صاحب نے کہا حلف میٹر نہیں کرتا، ہم دیکھیں گے کہ اگر آئین کی خلاف ورزی ہوئی ہے، ہمارے فیصلے کو غلط کوڈ کیا گیا ہے، تو آئین اور قانون اپنا راستہ بنائے گا، اس میں حلف کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس میں انہوں نے کیا کیا اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ہم دیکھیں گے کہ آئین کی خلاف ورزی ہوئی ہے، قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے،
چونکہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے، اس وجہ سے ہم دیکھیں گے، آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کریں گے۔ ہم کسی رولنگ کو نہیں جانتے، ہم کسی حلف کو نہیں جانتے، ہم صرف آئین کو جانتے ہیں۔ جو آئین میں لکھا ہوا ہے ہم اس کے مطابق کریں گے۔ بہرحال عدالت نے آج ہی 2 بجے کے لیے ڈپٹی اسپیکر دوست مزاری کو ان پرسن طلب کر لیا ہے، جبکہ جو باقی رسپونڈنٹس ہیں ان کو کہا ہے کہ وہ بھی پیش ہوں، اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو کہا ہے وہ پیش ہوں، اور جو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ہے وہ پیش ہوں گے، اور عدالت 2 بجے دوست مزاری کو کہے گی کہ ہاں نکالو وہ پیج جس پیج کا آپ نے حوالہ دیا، یہ بہت ذلیل ہونے والا ہے، اس نے بہت غلط کام کیا ہے، اس نے صرف اور صرف خاندان شریف کی خدمت کرتے ہوئے اور غلامی کرتے ہوئے اس نے آئین اور قانون کو توڑا ہے، اور الٹیمیٹلی اس کے خلاف آج کارروائی ہونے جا رہی ہے۔ سپریم کورٹ میں اس کے پاس کوئی یا تو خود اپنی ججمنٹ گھڑ کے لے آئے، تو وہ ایسا ہو نہیں سکتا، تو الٹیمیٹلی یہ آج بے عزت ہوگا، اس کے خلاف فیصلہ آئے گا، اور آج ہی میں امید کرتا ہوں کہ حمزہ شہباز کو کام سے روک دیا جائے گا۔ 2 بجے بھی سماعت کا جو احوال ہوگا آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ابھی بارش ہو رہی ہے، آپ آوازیں بھی سن رہے ہوں گے اور آپ ڈسٹرب بھی ہو رہے ہوں گے، تو اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔